اور دساں کہ جڈا سات شعبان سرکار قاسم دا ظہور ہویا تے پھر بادشاہ حسن دی حویلی چ ماحول کیڑا بنیا اجازت ہے جی پڑھیے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں ہاتھ بلند کر کے حیدری ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی وہاں کا اور ایک مکی حسن کے گھر وہ آ گیا جو حسن سے بھی تھا حسین شاباش بسم اللہ بات مشکل ہی میں راضی ہو گیا جس بندے نوں لفظ قاسم دے مانی پتن جو قاسم دا مطلب کیا ہے اس بندے دا ہاتھ اٹھیا میں نوں دکھ لگ سی جڑا ہاتھ اٹھیا حسن دے پتر دی عظمت اچھ اس ہاتھ ہی تو کچھ لے کے اٹھنے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے وہ چاند کی تھی ساتویں وہاں کا اور ایک مکے حسن کے گھر وہ آ گیا جو حسن سے بھی تھا حسین سخیوں کی بزم میں ہے کچھ ایسے سما گیا کچھ ایسے سما گیا تقسیم خلد کے لیے قاسم بھی آ گیا کیا بات ہے بھائی ماتمی دا ہاتھ سلامت روے ہاتھ کسی دا مزاج روے بولو بھائی ہاتھ بلند کر کے حیدری جس ستر واسے میں قصیدہ شروع کیتا علی اکبر دے نوکری بیٹھو ماتی بیٹھو تو اڈا ہاتھ روٹھیا میں نے دوک لگ سی آؤ ڈسا جڑا سرکار قاسم دا ظہور ہویا جھنڈوی صاحب تے پھر ہویا کیا اکبر یہ بولے اس کا میں جھولا جھولاؤں گا سجاد کہہ رہے ہیں میں لوری سناؤں گا کیا کہنے بھائی کیا کہنے بھائی کیا کہنے بھائی بھائی جان اٹکا لے ہو جنہ دیا گھرا تیا غازی دالم میں اس بندے دا ہاتھ رٹھیا میں نو دکھ لگ سی جیڑا بندہ جان دے جو سرکار قاسم دا مقام کے غازی دن اوکر دا ہاتھ رٹھیا میں نو دکھ لگ سی میں نو دعا مل گئی میں تھے سلام پہ کر دا اکبر یہ بولے اس کا میں جھولا جھولا گا سجاد کہہ رہے ہم لورے سناو گا اکبر یہ بولے سارچو بھائی لا جھولا گا غازی دن اوکر بولے حسین اس کو میں چلنا سکھاؤں گا عباس کہہ رہے ہیں میں لڑنا سکھاؤں گا راضی دا ماتمی ہے تو پھر کوشش کریں دا ہاتھ چیوے بھائی زندگی دراز ہوئے بھائی زندگی دراز ہوئے بھائی بسم اللہ کرے بھائی میں راضی ہو گیا جس بندے نو پتے سرکار قاسم دا پورا نام کی نائی امیر قاسم تائید کر دیو جی پھر آکھا لگا جی سمجھا کیا آکھا لگا امیر قاسم لفظ ہے نچ روے لو سر چاکوے کو میرے پاس اکبر یہ بولے اس کا میں جھولا جھولاؤں گا سجاد کہہ رہے ہم لورے سناؤں گا اکبر یہ بولے اس کا میں جھولا جھولاؤں گا سجاد کہہ رہے ہم لورے سناؤں گا بولے حسین اس کو میں چلنا سکھاؤں گا عباس کہہ رہے ہم لڑنا سکھاؤں گا بولے چلنا سکھاؤں گا عباس کہہ رہے ہم لڑنا سکھاؤں گا وہ حسن بے مثال کی آمد اخیر ہے وہ حسن بے مثال کی آمد اخیر ہے حوریں بھی کہہ رہی ہے کہ قاسم امیر ہے شاباش شاباش اس بندے ایمان سلام ہے بھائی جی دا ہاتھ اٹھے سارے بولو بھائی حیدری بسم اللہ جی اللہ اکبر سارے بولو بھئی حیدری اٹکا لیا آن دے سال اس دن تک داد دے اندر ہمیں تیری داد تھوڑی علی دی دھی دی جکتی دا صدقہ چوکھا اکھا تے کنٹرول رکھیں وقت بدلیا جڑا بندہ جان دے کہ سرکار قاسم شاگردن حضرت عباس دے جگہ دیو جی بسم اللہ جگہ دیو لو نتیجہ دے ماں نظم شیر کافی نے مگر میں نتیجہ دیا ماں وہ حسن بے مثال کی آمد اخیر ہے ہوریں بھی کہہ رہی ہیں کہ قاسم بولو بھئی ہوریں بھی کہہ رہی ہیں کہ قاسم کربلا دا میدان دس محرم سرکار قاسم غازی دیا قدمت ہاتھ لا کے پہلا حملہ کیتا ہے سرکار عباس اچھے جٹے پہ چڑھ کے سرکار قاسم دے مخاطب ہو کے پہ دن تلوار یوں چلاؤ کے دشمن دوہائی دے دادے شجاع نجف سے علی کی کلائی دے بولو بھائی جڑا ماتمی ہو بندہ سر چاہوے حضرت عباس بسم اللہ کرے جی
آخری بات ہو گی میرے حصے دی نوکری سرکار عباس اچھی ڈیٹی بیت چڑھیں سرکار قاسم نو خاطب کر کے حضرت عباس آدن قاسم میں کربلا دے میدانی چک ماحول ویکھنا چاہنا سرکار قاسم آدن چاچا حکم کر کیڑا ماحول سرکار عباس وابد لے جی بول کے بعد تلوار یوں چلاؤ کے دشمن دوہائی دے بابے شجاع نجف سے علی کی کلائی دے تلوار یوں چلاؤ کے دشمن دوہائی دے خرچہ بابے شجاع نجف سے علی کی کلائی دے چھنکار تیغ حق کی فلک کو سنائی دے ہر ایک طرف موت کا پہرا دکھائی دے آخری بات بزدل یہ کہ غازی یہ جرار آ گئے بزدل کہ غازی یہ جرار آ گئے کیا ہر طرف سے حیدر کرار آ گئے بسم اللہ جی ہاتھ بلند